نور دل صاحب توقیر ابو طالب نے، نور دل صاحب نور دل صاحب توقیر ابو طالب نے کی ہے اسلام کی تعمیر، ابو طالب نے کی ہے اسلام کی اپنے ہی خون کے قطروں سے بنا کے حلقے، اپنے ہی خون کے قطروں سے بنا کے حلقے، ڈھال دی صبر کی زنجیر ابو طالب نے، ڈھال دی صبر کی زنجیر ابو طالب نے، تو فاطمہ کے لیے بھیجا تھا علی کا رشتہ، فاطمہ کے لیے بھیجا تھا علی کا رشتہ، دیکھ کر آئے تطہیر ابو طالب نے، دیکھ کر آئے اور تزمین سے ماسرا ہے بھائی، اس کے بانی تو محمد ہے مگر یاد رہے، اس کے بانی تو محمد ہے مگر یاد رہے، دین کی لکھی ہے تقدیر ابو طالب نے، دین کی لکھی ہے، اور یہ بھی شعر بطور خاص سماعت فرمائے، کربلا یوں تو ہے شابیر سے منسوب مگر، کربلا یوں تو ہے شابیر سے منسوب مگر، ہم کو بخشی ہے یہ جاگیر ابو طالب نے، ہم کو بخشی ہے یہ، اور آخر دو شعر سماعت فرما لیں حضرات، ہم کو بخشی ہے یہ خطبہ عقد پیمبر سے ہوا ہے ثابت، خطبہ عقد پیمبر سے ہوا ہے ثابت، کی ہے اصلاح کی ہے قرآن کی تفسیر ابو طالب نے، کی ہے قرآن کی، اور بطور خاص یہ بھی شعر دیکھیں، جب سوال اٹھا کے اسلام کو پالا کس نے، جب سوال اٹھا کے اسلام کو
نے بول اٹھے حضرت شابیر ابو طالب نے بول اٹھے حضرت دل یہ کہتا ہے بنایا ہے زیارت کے لیے دل یہ کہتا ہے بنایا ہے زیارت کے لیے خلد میں روضہ شابیر ابو طالب نے